ایڈوکیشن نالج کو نہیں کہتے ایڈوکیشن is a process it is a path that leads us to knowledge یہ ایڈوکیشن فارمل پروسیس ہے یونیورسٹی میں تعلیمی اداروں میں اساتذہ کے پاس نصاب کی شکل میں کتابوں کی شکل میں یونیورسٹی کے ایٹموسفیئر میں لائبریریز میں لکھنا پڑھنا سننا یہ سارا پروسیس ایجوکیشن کا حصہ ہے اور ایجوکیشن آپ کو علم کی طرف نالج کی طرف لے جاتی ہے ایجوکیشن اٹ سیلف علم نہیں ہے علم کا راستہ ہے علم کی ڈفرینٹ فارمز اور مینیفیسٹیشنز ہیں اس کے ڈیفرنٹ مظاہر ہیں علم ریفلیکٹ کرتا ہے ان ڈیفرنٹ فارمز علم ریفلیکٹ کرتا ہے کبھی آرٹس میں کبھی سائنس میں کبھی ہسٹری میں کبھی سوشیالوجی میں کبھی میڈیکل سائنس میں کبھی بوٹنی میں کبھی بیالوجی میں کبھی زوالوجی میں کبھی مایکرو بیالوجی میں کبھی فزکس میں کبھی کیمسٹری میں کبھی بائیو کیمسٹری میں کبھی مینجمنٹ سائنسز میں یہ مختلف سبجیکٹس جو ہیں یہ علم کی ڈیفرنٹ مینیفیسٹیشنز ہیں علم کے مختلف ظہور ہیں علم کا مطلب ہے جاننا جب بندہ اپنے آپ کو جاننا چاہتا ہے تو علم کا ظہور کسی اور شکل میں ہوتا ہے جب بندہ کائنات کو جاننا چاہتا ہے تو علم کا مینیفیسٹیشن بدل جاتا ہے جب بندہ ریم میں مادر میں اپنی تخلیق کی ابتدا کو جاننا چاہتا ہے تو اس کا مینیفیسٹیشن چینج ہو جاتا ہے جب کائنات کی تخلیق کو جاننا چاہتا ہے تو اس کی فارم چینج ہو جاتی ہے جب بندہ اس کائنات کے ساتھ اپنے تعلق کو جاننا چاہتا ہے تو اس کا ریفلیکشن چینج ہو جاتا ہے یہ کائنات خود وجود میں آئی یا کوئی وجود میں لایا کس مقصد کے لیے آئی میرا رشتہ اس کائنات کے ساتھ کیا ہے میری زندگی کی حقیقت کیا ہے مر کے بعد میں ختم ہو جاؤں گا یا رہوں گا رہوں گا تو کہاں رہوں گا اس کی شکل کیا ہوگی اس زندگی اور اس زندگی کا کوئی تعلق ہے ریوارڈ ملے گا یا نہیں ملے گا اگر ان عوامل کو جاننا چاہتا ہے تو اس علم کا مینیفیسٹیشن اور ہو جاتا ہے زندگی خوبصورت کیسے بنے اور بدصورت کیسے ہوتی ہے زندگی سے انسانیت کو فائدہ کیسے پہنچے نقصان کیسے پہنچتا ہے اس حوالے سے سوچے گا مینیفیسٹیشن چینج ہو جائے گی اس لیے میڈیکل سائنس انج انجینئرنگ ٹیکنالوجی سوشل ہیومن سائنسز یہ سارے اٹ سیلف علم نہیں ہیں پھر کہہ رہا ہوں یہ سب علم کے مظاہر ہیں علم کی فارمز اور ہیں جب یہ سارے یونٹس ہیں ان کو جمع کرتے ہیں ان کو انٹیگریٹ کرتے ہیں کولیکٹ کر کے انٹیگریٹ کر کے ایک وننیس ایک وحدت بناتے ہیں ایک بڑی جامع وحدت اس کو علم کہتے ہیں ایڈوکیشن گیوز اس ایبیلیٹی آف لرننگ یہ جو نظام تعلیم ہے یہ ہمیں سیکھنے کے قابل ایبیلیٹی دیتی ہے تاکہ ہم لرن کریں سیکھیں پہلا مرم جب ہم سیکھتے ہیں ہر شخص جو ایڈوکیشن پروسیس میں داخل ہو جاتا ہے لازمی نہیں کہ وہ لرن بھی کر لے سیکھے سیکھنے میں ایکٹیچیوڈ ہے اس کا رویہ اس کی طلب اس کی پیاس اس کو پڑھانے والا وہ کیا پڑھ رہا ہے ماحول کیا ہے یہ سارے عوامل اس کی لرننگ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں جب آدمی لرن کرتا ہے تو لرننگ فہم ہے فہم ہے یہ لیڈ کرتا ہے ٹورڈز انڈرسٹینڈنگ یہ اس بندے کو معرفت دیتی ہے اس بندے کو معرفت دیتی ہے اس سے معرفت ملتی جب آپ انڈرسٹینڈ کرنے لگتے ہیں معرفت کے لیے ضروری ہے کہ جو چیز آپ کو پڑھائی گئی جو آپ نے سمجھی اس کو سمجھ جائیں کہ یہ ہے کیا اس کی حقیقت کیا ہے اس کی اجزائے ترکیبی کیا ہیں کہاں سے بنی کس لیے بنی کس مقصد کے لیے بنی فوائد کیا ہیں نقصانات کیا ہیں وغیرہ وغیرہ بہت سے سوالات جب آپ کو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے تو یہ معرفت پھر یہ انڈرسٹینڈنگ آپ کو لیڈ کرتی ہے ہمیں اٹ لیڈز اس ٹو کنٹمپلیشن ڈیپ تھنکنگ کی طرف جب آدمی کو معرفت ہوتی ہے تب بندہ حقیقت میں گہرائی میں جا کر اس کی حقیقت کا ادراک کرنے کے قابل ہوتا ہے یہ اس کا ادراک حقیقت ہے ڈیپ تھنکنگ ہوتی ہے اس کے لیے کنسنٹریشن ہوتی ہے اس کے لیے مراقبہ ہوتا ہے میڈیٹیشن ہوتی ہے کوئی چیز آپ نہیں پا سکتے جب تک دیوانہ وار اس کو نہ چاہیں اس کے ساتھ آپ کا عشق نہ ہو اور عشق جنون کے درجے کا نہ ہو میں آپ کو اپنی زندگی کا ایک ایسے ہزار ہا چیزوں میں سے ایک چھوٹی سی بات بتا دیتا ہوں میں پڑھتا تھا جب تو صبح کے ایک ہلکے ناشتے کے علاوہ تین تین دن تک کھانا نہیں کھاتا تھا کہ میری ساری سیرابی پڑھنے سے ہو جاتی تھی پڑھنا میری بھوک کو ختم کر دیتا تھا میرے کلاس فیلوز اس بات کے گواہ ہیں جنہوں نے پنجاب یونیورسٹی میں زندگی گزاری میرے ساتھ اور جو تین دن کھانا نہیں کھاتا تھا اس میس کے جو پیسے بچتے ان سے انار کلی سے آ کر کتابیں خرید کے لے جاتا تھا پرانی انارکلی میں زمین پر لوگ بیچا کرتے تھے اس تین دن میس کا کھانا نہ کھا کے چوتھے دن کھانا کھانا پھر تین دن پھاکا پھر ایک دن کھانا کھانا پھر تین دن پھاکا ان پیسوں سے میں کتابیں خریدتا تھا گھر سے کمی نہیں تھی پیسوں کی میرے والد گرامی پیسے بھیجتے تھے بہت پیسے بھیجتے تھے وہ پریکٹسنگ ڈاکٹر تھے مجھے پنجاب یونیورسٹی سے سکولرشپ بھی ملتا تھا پیسوں کی کمی نہیں تھی وہ پیسے اپنے غریب کلاس فیلوز کے اوپر خرچ کرتا تھا اور میس پھا کر کے اپنی کتابیں خریدتا تھا اور وہ اس فاقے میں, میں اتنا سیر ہوتا تھا کہ مجھے بھوک نہیں لگتی تھی اور کمزوری بھی نہیں ہوتی تھی عزیزانِ محترم جب آپ کو کسی چیز کی ایک ہوتی ہے طلب طلب سے آگے تڑپ اور وہ تڑپ پیاس بن جائے عشق بن جائے جنون بن جائے جب جنون بنتا ہے تو پھر یہ خیال نہیں رہتا کہ کیا کھایا اور کیا نہیں کھایا اور جنون کی حد تک گئے بغیر آپ جس شے کو لینا چاہتے ہیں وہ ملتی نہیں مجنو بنے بغیر لیلا نہیں ملتی عاشق بنے بغیر رب نہیں ملتا رب کی نشانی نہیں ملتی کسی شے کے قریب نہیں جاتے جب تک آپ کی طلب عشق سے بڑھ کر جنون میں داخل نہ ہو جائے اور ایک بات میں خاص کہہ دوں میرے بیٹے بیٹیوں نخرے سے علم نہیں آتا ہم چاہتے ہیں نخرہ بھی رہے اور علم بھی حاصل ہو علم اور نخرہ اکٹھے نہیں ہوتے کبھی علم کا اپنا نخرہ بہت ہے علم ایک بہت بڑی دولت ہے یہ اللہ کے ایٹریبیوٹس میں سے ہے الرحمن علم و اللہ القرآن اللہ معلم ہے اور اس نے اپنی تعریف علم کے نام سے بڑی کی ہیں قرآن کو علم کہا ہے حضور علیہ السلام کی تعریف علم سے کی ہے علم اس کے میں سے عالم الغیب و شہادہ فوق علم, علیم علیم علم کی کوئی حد نہیں ہے علم اتنی بلند شئے ہے جس شخص کے دل میں علم نخرا دیکھتا ہے اور زندگی میں نخرا دیکھتا ہے آئے ہو کھانا بھوک مر گئی بجلی نہیں ٹھنڈک نہیں تھک گئے اتنے گھنٹے لگ گئے علم کہتا ہے جاؤ موج کر تیرے وچ میں نہیں آنا سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے اوفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں